السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ہمارے دو جماعتوں کے ساتھی ہیں، چھ ہم ہیں، تین ساتھی جو ہے بیرون کے اور ہیں ہمارے ساتھ. تو ہمارا انہوں نے جو ٹیسٹ تقریباً کوئی ہفتے پہلے ٹیسٹ لیا تھا، پھر چار دن بعد ہم نے کئی دفعہ کہا تو ہمیں فون کیا کہ آپ کے پازیٹیو آئے ہیں، اور پھر رات کو جو ہے وہ 3 بجے ہمیں اٹھایا انہوں نے اور یہاں ہاسپٹل لے آئے. اس کے بعد ہمیں کوئی رپورٹس نہیں دکھائیں، ہم ان سے کہتے رہے. تو اب یہ ہے کہ انہوں نے رپورٹ تو دکھائی ہیں، لیکن الحمدللہ ہمارے سارے ساتھی بالکل فزیکلی ٹھیک ہیں اور ان کو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. ہمارے ساتھ بیرون کے ساتھی بھی ہیں، فلپائن کے ہیں اور چائنا کے بھی ہیں، اور یہ طالب علم ہیں، رائن میں پڑھتے ہیں. تو الحمدللہ کسی قسم کا ان کو ایسے تو کوئی فزیکلی مسئلہ نہیں ہے، لیکن یہاں ساتھی پریشان ہیں کیونکہ ظاہر ہے ہم ٹھیک ہیں، کوئی بیماری نہیں ہے اور یہ ہمیں پازیٹیو بتا رہے ہیں، پتہ نہیں کس پروپوگنڈے کے تحت. تو ساتھی الحمدللہ بالکل ٹھیک ہیں، لیکن یہاں پر اگر مستقل رہیں گے تو بیمار ہو جائیں گے، کیونکہ یہاں کوئی جو صفائی ہے وہ ناقص صفائی ہے، اور اس ماحول میں رہنے کی وجہ سے طبیعت زیادہ جو ہے نا وہ بوجھل ہو جائے گی. تو الحمدللہ ویسے تو ہم ٹھیک ہیں، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ یہاں سے اگر رائن شفٹ کر دیں اور جو ہے وہ کسی اور جگہ پر ہمیں یہاں سے شفٹ کر دیں تو وہ زیادہ ہمارے حق میں بہتر رہے گا. السلام علیکم.